کسی کو اچھے عمل سے دلی خوشی دینا ہزار سجدے کرنے سے بہتر ہے. دن کی روشنی میں رزق تلاش کرو, رات کو اسے تلاش کرو جو رزق دیتا ہے. اگر تم اللہ کی عبادت نہیں کر سکتے تو گناہ کرنا چھوڑ دو. انسان کو جتنا لگاؤ رزق سے ہے, اگر اتنا لگاؤ رزق دینے والے سے ہوتا تو اس کا مقام فرشتوں سے بڑھ کر ہوتا.